سی فی خلوات. کل آپ سے جب دوسری بار پوچھا گیا کہ جن ہے یا جادو کیسے پتہ چلے گا, آپ نے مذاق میں جواب دیا کہ اگر میں بتا دوں گا تو راتوں کا کیا ہوگا, یہ بتا کے میں راتوں کے پیٹ پہ لات تھوڑی ماروں گا. اس بات کو کچھ نہ سمجھ لوگ یوں ہی پھیلا رہے ہیں جیسے آپ سچ کہہ رہے تھے. آپ معذرت سے ان کی ذہن کو اس بات سے صاف کر دیں. جزاک اللہ میرے بھائی. اس میں یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میرا ایک اصول ہے کہ مجھے لوگ آ کر کہتے ہیں کہ سلفی صاحب ہمیں بتائیں کہ ہمیں کیا ہے. یقین جانے ان بیماریوں میں نظر کے علاوہ جادو اور جن کی, جس کو بیماری حقیقت میں نہ بھی ہو تو بتا دی جائے تو اس کو یہ بیماری لگ جاتی ہے. اس کے پیچھے یہ راز ہے. لوگ کہتے ہیں نا مجھے بتاؤ تو پھر میں بعض اوقات نا غصے میں آ کر اس کو صحیح چیز بتا دیتا ہوں, اس کو کہہ بھی دیتا ہوں کہ اب تجھے جہاں سے مرضی علاج کرا لو کیوں نہیں, کیوں یہاں بتانے والے زیادہ ہیں. ایک بندہ تمہیں کہتا ہے بھائی کتا تیرا کان لے گیا, اور ظالم کان کو تو دیکھ ہے کتے کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا, وہ تو کرچ کرچ کر کے کھا گیا, وہ تو چبنے والی بوٹی تھی. کان کا علاج کروا, تجھے میں نے بول دیا تجھے, اچھا تو جانتا بھی کچھ نہیں, میں تجھے کوئی اس کی علامات بتا دیتا ہوں. یہ سب بھائیوں سے جنہوں نے یہ سوال کیا میں بتا دیتا ہوں کہ جادو کی یہ علامت ہوتی ہے اور اسیب کی یہ علامت ہوتی ہے اور نظر کی یہ علامت ہوتی ہے. اب تجھے پتہ چل گیا, تو نے سیکھ لیا مجھ سے, تو اب لوگوں کو بتانا شروع کر دیا, تو دشمن بن گیا لوگوں کا, تو بیمار کرنا شروع کر دیا لوگوں کو, اس لیے میں نہیں بتاتا. اور رزق اللہ کے پاس ہے, دموں میں رزق نہیں ہے, رزق اللہ کے پاس ہے. تو میں نے کل جو کہا تھا کہ میں یہ جو بتانے والے ہوتے ہیں وہ آپ کے دشمن ہوتے ہیں, دوست نہیں ہوتے. میں تو عام ڈاکٹروں کو بھی ٹوکتا ہوتا ہوں, یار جب تجھے پتہ چل گیا کہ اس کو کینسر ہے تجھے بتانے کی ضرورت کیا ہے؟ اس مریض کو ول پاور دو. یہ ہم جب علاج کرتے ہیں تو اللہ کے فضل سے سپیچ تھراپی جو ہے وہ بھی اس میں کام کرتی ہے. ایک مریض آتا ہے اپنا تعویذ لے کر آتا ہے, ہم دیکھتے ہیں یہ بڑا خطرناک قسم کا تعویذ ہے, یہ بیڑا غرق ہو جائے گا اللہ نہ کرے اگر اس کو زائل نہ کیا, کیونکہ شیطانی اثرات ہیں اس میں. ہم اس کو ڈسکرج کرتے ہیں, اس کے سامنے میں پھاڑتا ہوں تعویذ کو تاکہ اس کے اندر سے وہ خوف نکل جائے. اس کا گمان جو بنا دیا نا مولوی نے, مسجد والے نے, باز نے, وہ اس کو پیچھے لے جاؤ بھائی, یہ تو مجھے بھی نقصان دے گا. تو میں اس کے اس چیز کو توڑتا ہوں کہ نہیں یہ کچھ نہیں کر سکتا. میں نے اس کے سامنے پھاڑا, ڈبے رکھے ہوئے میں نے اس میں پھینک دیا, میں نے بولا جاؤ کچھ نہیں ہوگا, اللہ کی قسم کچھ نہیں ہوتا. اور اپنے اللہ پر بلیو تو کر لو یار. اب میں نے جو بیٹھے ہوئے ہیں صاحب لگایا, ہاں جی کیا ہوا جی, یہ ماں کا نام, تمہارا کیا نام, او ہو یہ تو تہاڈی پھپھی نے جادو کیتا ہے. اب ایک تو پہلے ہی وہ بیمار, اب خاندان میں عداوت شروع ہوگی, اب اس کی خواب میں پھپھی آنا شروع ہو جائے گی. ریئلی کیس آتے ہیں, کہتی جی میں نے خواب دیکھا, آپ نے پڑھائی دی نا, میں نے خواب دیکھا میں پہلے فلاں کے پاس گئی تھی, انہوں نے مجھے ایک پڑھائی دی, تو میں نے دیکھا کہ خواب میں میری پھپھی ہمارے گھر میں آتی ہے, میرے تکیے کے نیچے کیلیں تعویذ کے اندر کیل لگی ہوئی ہے, وہ چھوڑ کے چلی گئی. تو ایک دم میری جب جاگ کھلی, میں نے تکیے میں دیکھا تو کیل اور وہ تعویذ تھا, ریئلی تھا. شیطان اتنا خبیص ہے, اس نے پی ایچ ڈی کی حرام ٹوپی میں, سنا ہے؟ اس کو اللہ نے طاقت دی ہے, قیامت تک اس کو اللہ نے مہلت دی ہے. یہ پوچھا نہ کرو, اس کو بولو بھائی علاج کرو میرا, آپ کو آم کھانے سے غرض ہے نا. آپ کو بتا دیا, آپ کہتے ہیں جی مجھے صاحب بتائیں, تو میں نے آپ کو کہہ دیا جی آپ کو جادو کیا کر لیا آپ نے, الٹا آپ کے اوپر اور اب آپ نے اس کی گردان شروع کر دی. آپ نے کہنا یار میں گیا تھا, سلفی نے کہا تیرے تو جادو ہے. جتنا اس کو کہتے جاؤ گے, مثال میں دینے لگا ہوں نبی سے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پہ جا رہے ہیں, ان کی سواری نے ٹھوکر کھائی اور گر گئی. جہالت کے دور کے لفظ سے انہوں نے کہا شیطان ذلیل ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ٹوکا, آپ نے فرمایا کہ اس سے شیطان پھول کے پہاڑ کی طرح ہو جاتا ہے, اس پر اللہ کا نام لو, کہو بسم اللہ, اس سے وہ ذلیل ہو کر کیا ہو جاتا ہے, مکھی کی طرح ہو جاتا ہے ذلیل ہو کر. اب جو کہتے ہیں نا تینوں جن چمڑیا اور بڑا طاقت والا جن ہے, وہ کھڑا ہو کر کہتا ہے مولوی تینوں بھی نہیں چھوڑتا میں. جب وہ کہتے ہیں نا کیڑا جن ہے آوے سامنے, ان شاء اللہ تعالیٰ وہ نہیں آتا سامنے, اللہ خوف ڈال دیتا ہے.
گمان بناؤ اپنا اللہ پر کہ میرا کوئی کچھ نہیں، میں جب پیدا ہوا پیدا نہیں بھی ہوا تھا، جب ماں کے پیٹ میں ابھی لوتھڑے سے میرے میں روح آئی تھی، اس وقت فرشتے نے مجھے بتا دیا تھا یہ کھائے گا، یہ تمہارے ساتھ ہوگا، یہ پیے گا، پھر اس کے بعد ٹکٹ کٹانا، پھر واپس آ جانا۔ یہ جو لکھا ہے، ہاں اللہ جب ہم کہتے ہیں وقینا شر ما قضیت، اللہ جو تو نے شر لکھا ہے اس سے مجھے بنا دے دے۔ تو دعائیں کیا کرتی ہیں؟ دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔